अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। चंद मिनट्स रोशान के साथ मैं आपकी खिदमत में एक नए मौजू के साथ हाजिर हूँ। ज़िंदगी में बहुत से फ़ैसले करने पड़ते हैं। अगर उन फ़ैसलों में हम थोड़ी सी देर कर दें तो फिर हमें नतीजे भुगतने पड़ते हैं। नाज़रीन, मैं आज मौजू के अतबार से ऐसी अहम बात करने जा रहा हूँ, सिखाने जा रहा हूँ, जिससे हमारे नौजवानों की ज़िंदगियाँ बच सकें। मैंने देखा ज़िंदगी में 60-70 साल की अगर एवरेज इसको शुमार किया जाए, कुछ साल इतने इम्पॉर्टेंट हैं कि हमें वो बचपन में, छोटी उम्र में बच्चों को रियलाइज करवाना शुरू कर देना चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ ग्रूमिंग का, तरबियत का अब वो निज़ाम नहीं रहा जो दूसरी कौमों के यहाँ राइज है। वैसे तो ज़िंदगी में हर लम्हा, हर मिनट, दिन, हफ्ता, महीना, साल कीमती है। वक्त की अहमियत से कौन इनकार कर सकता है। लेकिन जिंदगी के 60-70 साल के जो एक स्पैन है, उसके अंदर जो सबसे कीमती साल जो मैं समझता हूं, वो अशरा कौन सा है, आज उसी पे बात होगी। वो नाजरीन 20 साल जब बच्चे की उम्र होती है, 21 से लेके 30 साल तक के जो 10 साल हैं, नहायत अहम हैं। हमारे वालिदैन, हमारे असातिज़ा, हमारा जितना भी इस मुआशरे के अंदर निज़ाम है, कोई भी इस पे तवज्जो नहीं देता। ये बात मैं खुद से नाज़रीन नहीं कहता, आप खुद अंदाज़ा करें, आप खुद फील करें, सोचें इन 10 सालों की अहमियत के बारे में आपको आपके असातिज़ा ने कितना बताया, आपके पेरेंट्स ने आपको कितना बताया। बहुत कम लोग ऐसे होंगे जिनके पेरेंट्स नहायत जिम्मेदारी से ग्रूमिंग करते हैं बच्चों की। नाज़रीन, ये 10 साल क्यों अहम हैं जिंदगी के? 60-70 साल की पूरी जिंदगी में सिर्फ यही 10 साल सबसे अहम क्यों हैं? अब आप सुनिए, एक एक करके मैं बात वाज़े करता चला जाता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप इसको गौर से सुनेंगे, तवज्जो से सुनेंगे और इस पे अमल करने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, जब बच्चा 20 साल का होता है तो वो कॉलेज और स्कूल से निकलता है। उसकी इस 10 सालों में प्रैक्टिकल लाइफ शुरू होने वाली होती है। इस प्रैक्टिकल लाइफ में उसने बहुत सी चीजें देखनी हैं, जो फेस करनी है, जो उसने पहले कभी नहीं देखी। सबसे पहले उस बच्चे की डिग्री कंप्लीट होती है। डिग्री कंप्लीट होने का मतलब यह है कि बच्चा अब अपना फ्यूचर देखेगा, अपना कोई ट्रैक लाइफ का ढूंढेगा कि मैं क्या करूं, मैं कारोबार करूं या मैं कोई नौकरी करूं। उसके लिए अपनी लाइन देखेगा, वो अपनी फील्ड और शोबा चुनेगा। इसलिए ये जो 10 साल हैं नहायत अहम हैं। यही वो मोड़ है, उसने फैसला करना है कि मैं किस फील्ड में जाऊं। इस वक्त लिया गया गलत फैसला या लापरवाही बरती हुई, बाद में उस बच्चे को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, जो पेरेंट्स के लिए भी परेशानियों का सबब बनेगा। चुनांचे इस 10 सालों के अंदर नाजरीन, ये पहला पॉइंट है जिस पे तवज्जो देनी चाहिए। पेरेंट्स को, टीचर्स को हेल्प करनी चाहिए, स्टूडेंट्स को गाइड करना चाहिए कि 21वां साल अब आपका शुरू हुआ चाहता है, आपकी डिग्री कंप्लीट हो गई है बेटा। अब आपने नहायत बड़े गौर फिक्र से, मशावरत से पेरेंट्स की, अपना शौक भी मद्देनजर रखें, आपने फैसला लेना है कि आपने क्या करना है, जिंदगी के किस शोबे में जाना है। दूसरी अहम बात नाजरीन, ये वो 10 साल हैं कि आपने अब नौकरी के लिए या कारोबार के लिए हिजरत करनी है। लोग शहर बदलते हैं, मुल्क बदलते हैं, स्टडी के लिए जैसे आप लोग बाहर जाते हैं, स्टूडेंट वीज़ा के लिए, जॉब वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं। इसी तरह ये आप ज़रा फील करें कि जो आपके बचपन के दोस्त थे, जो मोहल्ला था, जो रिश्ते थे, वो आपसे छूटते हैं इन 10 सालों में, जिनका असर आपकी नफ्सियात पर पड़ता है। इसके साथ साथ नाजरीन, इसके साथ साथ आपके पेरेंट्स, आपके दादा दादी, नाना नानी, जो बुजुर्ग हैं फैमिली के, ये 10 सालों के अंदर आप देखेंगे, खालिक सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, वो इस दुनिया से आहिस्ता आहिस्ता जाना शुरू होते हैं। तो ये भी आपके लिए धचके का समा है। जब आप देखते हैं कि मेरा दादा दुनिया में नहीं रहा, मेरे दादी, मेरे नाना अबू, मेरी नानी दुनिया में नहीं रही, तो आपके लिए ये फैमिली के अंदर, खानदान के अंदर, होश के अंदर, यानी 20-21 साल बच्चे के पास अब होश होती है, बच्चा मैच्योर हो चुका होता है। ये पहली चोट है जो वक्त की चोट वो सहता है, आंखों से देखता है और फील करता है, और इन डेथ्स के असरात उसकी नफ्सियात पर होते हैं। और अक्सर वालिदैन भी इस उम्र में दुनिया से रिहलत फरमा सकते हैं। चुनांचे इस 10 सालों के अंदर आपके दोस्त भी बिछड़ते हैं। यही वो 10 साल हैं, आप अपना मोहल्ला भी छोड़ते हैं, अपना शहर भी छोड़ते हैं, रोटी रोजी की खातर, अच्छे मुस्तकबिल की खातर। और यही वो 10 साल है कि आपके जो खानदान के बुजुर्ग हैं, वो भी आपकी आंखों के सामने इस दुनिया से चले जाते हैं। तीसरी अहम बात नाजरीन, जिस पे हम लोग तवज्जो नहीं देते, ये वो 10 साल हैं, ये वो 10 साल हैं जिनमें आपका फ्यूचर बनना है। आपने शादी करनी है,
آپ نے لائف پارٹنر اپنا چننا ہے انہی 10 سالوں میں. جی ہاں، میں انہی 10 سالوں کی بات کر رہا ہوں، 21 سے لے کے 30 سال تک. یہ وہ اہم فیصلہ ہے زندگی کا. اس میں بھی اگر کمی کوتاہی ہو، اگر کسی قسم کا نیگیٹو اس میں کوئی پوائنٹ آتا ہے، آپ سمجھتے ہیں خاندان میں چپکلشیں ہوتی ہیں تو فیصلے کچھ نیگیٹو بھی لے لیے جاتے ہیں، تو پھر ان کا نقصان ہمیں بھگتنا پڑتا ہے. چنانچہ شادی کرنی ہے، اس لیے خدا کے واسطے میری ریکویسٹ ہے ان 10 سالوں پہ توجہ دیں. اگر ہم ان میں تھوڑی سی بھی غلطی کرتے ہیں سوچنے میں، سمجھنے میں اور پراپر قدم اٹھانے میں، تو پھر اس کا خمیازہ بھی ہمارے آگے بچے بھگتتے ہیں. یہ جب آپ کا لائف پارٹنر لائف میں آتا ہے تو پھر آپ کی زندگی بدلنی ہے. پھر آپ اپنے لیے نہیں جیتے، اپنے لائف پارٹنر کے لیے جیتے ہیں، پھر آپ بچوں کے لیے جیتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ کو کئی عادتیں اپنی چھوڑنی پڑتی ہیں، رویے مزاج آپ کو بدلنے پڑتے ہیں حالات کے ساتھ ساتھ. چنانچہ اس پہ توجہ دینی چاہیے. ناظرین، جب آپ شادی کرتے ہیں تو شادی کے بھی پہلے 3-4 سال نہایت اہم ہیں، چونکہ یہ بنیاد رکھی جا رہی ہے، آپ کی ازدواجی زندگی کی عمارت کھڑی ہونے جا رہی ہے. اس میں بھی آپ کو بہت کچھ سیکھنا ہے. آپ کی بہت سی عادتیں ایسی ہوں گی جو کل آپ کے لیے مشکلات کا باعث بن سکتی ہیں. چنانچہ شادی کے پہلے 3-4 سال نہایت ضروری ہیں جو اسی عشرے کے اندر آتے ہیں. بہت سے لوگ اس عشرے کی جن باتوں کو میں اس وقت ڈسکس کر رہا ہوں اہمیت کو نظر انداز کر دیتے ہیں. یہ ٹھیک نہیں ہے. تو شادی کے اعتبار سے سوچئے، اپنی نوکری کے پیشے کے اعتبار سے سوچئے، راستے کے اعتبار سے سوچئے. اپنے بچوں کا آپ نے مستقبل بنانا ہے. ان کا مستقبل کیا ہوگا وہ بھی اسی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. آپ کا ماحول، آپ کا آج کا لیا ہوا ڈیسیجن ان 10 سالوں کے اندر یہ سارا دیکھیں کنیکشن ہوتا ہے، ایک چین بنتی ہے، چین ری ایکشن ہوتا ہے. جیسے جیسے ہم سوچیں گے، جیسے جیسے کریں گے، ویسا ویسا ہی ہم آگے دیکھیں گے. تو ان 10 سالوں کی اہمیت آپ سمجھیے ناظرین. اگر یہ 10 سال ہم نے اگنور کر دیے، جیسے ہماری سوسائٹی میں ہوتا ہے، اس پہ کوئی توجہ نہیں دی جاتی. اس عمر میں بچے عام طور پہ یونیورسٹیز میں، کالجز میں ٹائم ضائع کرتے ہیں. ہمارے ہاں ایک یہ مسئلہ ہے کہ بہت زیادہ عرصے تک، کئی سالوں تک بچے بالکل فارغ رہتے ہیں، کوئی کام دھندا نہیں کرتے. میں اپنے دیش کی بات کر رہا ہوں، جی پاکستان کی بات کر رہا ہوں. کتنے لوگ دیر تک ملازمت نہیں کرتے اور وہ بوجھ والدین پر بنے رہتے ہیں. یہ نہایت ڈینجرس ہے. اس سے آپ عادی ہو جاتے ہیں فارغ رہنے کے. آپ اپنا ایک ایک لمحہ، ایک ایک دن، ایک ایک مہینہ ضائع کر رہے ہیں، سال قیمتی ضائع کر رہے ہیں. آپ کے اندر بایولوجیکل ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہے. اب جیسے جیسے آپ کی عمر بڑھتی جا رہی ہے، آپ کا نقصان ہو رہا ہے. چنانچہ ناظرین، اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے، پیرنٹس کے لیے بھی میری ریکویسٹ ہے، ٹیچرز کے لیے، اساتذہ کے لیے میری ریکویسٹ ہے کہ بچوں کو اس عشرے کے بارے میں 21 سے 30 سال، یہ جو 10 سال ہیں، اس کی اہمیت کے بارے میں بتایا جائے. میرا یہ لیکچر انڈیکس کا کام کرے گا. میں صرف آپ کو پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں یہ چیزیں، یا اس کی اہمیت بتا رہا ہوں. اس پہ اگر آپ خود غور و فکر کریں تو آپ کو اور بہت سی باریک چیزیں ملیں گی جن پہ فوکس کر کے ہم اپنے ان 10 سالوں پہ محنت کر سکتے ہیں اور پھر اپنا فیوچر بچوں کا بچا سکتے ہیں. اسی طرح ناظرین، یہی وہ 10 سال ہیں کہ نوجوان اپنی زندگی، یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اپنے شوق کے پیچھے ضائع کرتے ہیں. کسی کو موسیقی کا شوق ہے، کسی کو سیاحت کا شوق ہے، کسی کو فارغ بیٹھنے کا شوق ہے، کلبز میں جانے کا شوق ہے، گاڑیاں، موٹر سائیکل، مختلف قسم کے شوق انسان زندگی میں پالتا ہے. وہ اس شوق میں زندگی کا مقصد، اپنا اصل راستہ، محنت والا، گول والا، اچیومنٹ والا کہ کچھ اچیو کیسے کرنا ہے، وہ بچہ بھلا دیتا ہے. ناظرین یاد رکھیں، بچوں کو گائیڈ کریں کہ شوق اپنے ضرور ساتھ رکھیں، لیکن اس کی لمٹ ہونی چاہیے. اصل میں زندگی گزارنے کی جو ضروری چیزیں ہیں، مقصد ہے وہ زندگی کا، وہ سیٹ کرنا، اس کو حاصل کرنا خوبصورت زندگی کے لیے وہ ضروری ہے. شوق کو سائیڈ پہ ساتھ ضرور رکھیں، لیکن شوق کی خاطر اپنی زندگیاں خدا را تباہ مت کریں. اس کے ساتھ ناظرین 2 اہم باتیں اور یاد رکھیں. یہ وہی 10 سال ہیں جن میں ہمارے جیسے ڈیولپنگ کنٹریز میں، جہاں کوئی پراپر سسٹم نہیں ہوتا، بچے ٹریک سے ہٹ جاتے ہیں، غلط راستوں پہ چل نکلتے ہیں، مختلف نیگیٹو چیزیں زندگی میں اڈاپٹ کر لیتے ہیں، نشہ شروع کر دیتے ہیں. ناظرین یاد رکھیں، یہی وہ 10 سال ہیں کہ ہم نے بچنا ہے نیگیٹو چیزوں سے. اس میں سگریٹ نوشی آ جاتی ہے، اس میں راتوں کو دیر تک جاگنا یا باہر پھرنا آ جاتا ہے. اس طرح کی بہت سی نیگیٹو چیزیں ہیں. یہ وہی 10 سال ہیں کہ بچہ پیرنٹس کے ہاتھوں سے نکلتا ہے. اس کی کیئر کرنی ہے. اس کے بعد بہت ضروری ایک اور اہم چیز، ہمارے ہاں اس کا فقدان ہے.
بچے کا فیوچر کیا ہے، اس کا گول، اس کی منزل کیا ہے، ہمارے ہاں یہ ڈیسائیڈ ہی نہیں کیا جاتا۔ جیسے بچے کو اسکول میں داخل کروایا، پھر اسی طرح اسی دوڑ میں میٹرک، ایف اے، بی اے، سمپل گریجویشن کر لیا، لیکن ہمارے ہاں بچے کا پراپر ایک ایم نہیں سیٹ کیا جاتا، نہ ان کو سکھایا جاتا ہے۔ ناظرین، یہی وہ 10 سال ہیں، بچے کا فیوچر ڈیسائیڈ کرنا چاہیے، ایم، مقصد، گول سیٹ کر لینا چاہیے۔ اس کے سیٹ کرنے کے بعد بچے کو اس کا جو لاہ عمل ہے، جو طریقہ ہے اس منزل تک پہنچنے کا، اس کو سٹیپ بائی سٹیپ گائیڈ کرنا سکھا دینا چاہیے، تاکہ بچے نے جو سوچ لیا ہے وہ آنے والے 10-15 سالوں تک اس کو حاصل بھی کر سکے۔ اس کے ساتھ ناظرین میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ امید ہے کہ یہ میرا موضوع آپ کو پسند آیا ہوگا۔ جیسا میں نے کہا کہ اساتذہ اور والدین اس پہ مزید آگے غور و فکر کر کے بچوں کی اچھی تربیت کر سکتے ہیں اور مختلف پہلوؤں پہ۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ چند منٹس روشان کے ساتھ دوبارہ پھر میں کسی اچھے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔